الف، الف سے اونٹ، الف انگریزی حرف اے کی آواز دیتا ہے۔ بچوں کو بتائیں، الف کیلے کی طرح لمبا ہوتا ہے۔ الف ہوا میں لکھنا سکھایا جائے۔ بچوں سے حرف الف اور اس سے شروع ہونے والی تصاویر کے نام بار بار کہلوائیں۔ الف مد آ، الف مد آ سے آم، الف مد آ انگریزی حروف ڈبل اے کی آواز دیتا ہے۔ اسے الف مد آ پڑھتے ہیں۔ اس حرف میں الف کے اوپر مد ہوتی ہے اور اس کی آواز الف مد آ کی نکلتی ہے۔ بچوں کو الف مد آ سے شروع ہونے والے مزید الفاظ کے بارے میں بتائیں، مثلاً آلو، آپا، آسمان وغیرہ۔ بے، بے سے بلی، بے انگریزی حرف بی کی آواز دیتا ہے۔ بچوں کو بتائیں، بے کے نیچے ایک نقطہ ہوتا ہے۔ بچوں کو بے سے شروع ہونے والے الفاظ مثلاً باجی، بابا، بارش وغیرہ کے بارے میں بتائیں۔ پے، پے سے پانڈا، پے انگریزی حرف ٹی کی آواز دیتا ہے۔ پے کے نیچے 3 نقطے ہوتے ہیں۔ بچوں کو پے سے شروع ہونے والے مزید الفاظ کے بارے میں بتائیں، مثلاً پانی، پلیٹ اور پے سے ہمارا پیارا وطن پاکستان۔ تے، تے سے تربوز، تے انگریزی حرف ٹی کی آواز دیتا ہے۔ تے کے اوپر 2 نقطے ہوتے ہیں۔ تے سے شروع ہونے والے مزید الفاظ ڈھونڈیے، مثلاً تارا، تیل، تولیہ وغیرہ۔
टे से टोकरी। टे भी अंग्रेजी हर्फ टी की आवाज देता है। टे के ऊपर नुक्तों की जगह छोटी सी तोएं होती है। ये हमेशा ऐसे ही टे के ऊपर रहती है जैसे आप हमेशा अम्मी की गोद में रहते हैं। से समर। से अंग्रेजी हर्फ एस की आवाज देता है। से के ऊपर 3 नुक्ते होते हैं। याद रहे, इससे पहले हमने ऐसा ही एक हर्फ पढ़ा था जिसके नीचे 3 नुक्ते थे। बच्चों को खास तौर पर पे और से में फर्क समझाइए। जीम से जहाज। जीम अंग्रेजी हर्फ जे की आवाज देता है। जीम के अंदर एक नुक्ता होता है। जीम से जन्नत, जुमा और जानवर जैसे और भी बहुत से अल्फाज बनते हैं। चे से चिड़िया। चे अंग्रेजी हरूफ CH चे की आवाज देता है। चे के अंदर 3 नुक्ते होते हैं। चे से शुरू होने वाले मजीद अल्फाज ढूंढिए, मसलन चांद, चीनी और चावल वगैरह। हे से हज्जाम। हे अंग्रेजी हर्फ H की आवाज देता है। हे पर कोई नुक्ता नहीं होता। हे से हलवा, हुक्का और हद जैसे और भी बहुत से अल्फाज बनते हैं। खे से खरगोश। खे अंग्रेजी हरूफ KH की आवाज देता है।
اس کے اوپر ایک نقطہ ہوتا ہے۔ بچوں کو جیم، چے، ہے اور خے کے درمیان فرق سمجھائیے۔ دال، دال سے درخت۔ دال انگریزی حروف ٹی، ایچ کی آواز دیتا ہے۔ دادا جان اور دادی جان سے دال کے بارے میں بات کریں۔ دال سے شروع ہونے والے الفاظ دودھ، دانت اور درخت بھی ہیں۔ دال، دال انگریزی حرف ڈی کی آواز دیتا ہے۔ دال کے اوپر بھی ٹے کی طرح چھوٹی سی توئیں ہوتی ہے۔ دال سے ڈولفن، ڈاکیا اور ڈنڈا کے الفاظ بھی بنتے ہیں۔ زال، زال سے ذخیرہ۔ زال انگریزی حرف زی کی آواز دیتا ہے۔ زال کے اوپر ایک نقطہ ہوتا ہے۔ بچوں کو دال، ڈال اور زال میں فرق سمجھائیے۔ رے، رے سے ریچھ۔ رے انگریزی حرف آر کی آواز دیتا ہے۔ ڑے، ڑے سے کوئی لفظ نہیں بنتا، البتہ یہ کئی الفاظ میں استعمال ہوتا ہے۔ ڑے سے پہاڑ۔ ڑے انگریزی حرف آر کی آواز دیتا ہے۔ زے، زے سے زیور۔ زے انگریزی حرف زی کی آواز دیتا ہے۔ سے سے یالا باری۔
अंग्रेजी हर्फ Y और G की आवाज देता है। सीन, सीन से सेब। सीन अंग्रेजी हर्फ S की आवाज देता है। सीन के ऊपर कोई नुक्ता नहीं होता। बताएं, आपकी क्लास में मौजूद किन किन बच्चों का नाम सीन से शुरू होता है? शीन, शीन से शुतुरमुर्ग। शीन अंग्रेजी हरूफ S, H की आवाज देता है। शीन के ऊपर 3 नुक्ते होते हैं। शीन से शुरू होने वाले अल्फाज शरबत, शिकारी और शाहिद वगैरह भी हैं। साद, साद सोफा। स्वाद अंग्रेजी हर्फ S की आवाज देता है। स्वाद के ऊपर कोई नुक्ता नहीं होता। बच्चों को स्वाद और सीन की आवाज में फर्क समझाइए। ज़ाद, ज़ाद ज़ईफ। ज़ाद अंग्रेजी हर्फ Z की आवाज देता है। ज़ाद के ऊपर एक नुक्ता होता है। बच्चों को ज़ाल, ज़े और ज़ाद की आवाज में फर्क समझाइए। तोए, तोए तोता। तोए अंग्रेजी हर्फ T की आवाज देता है। तोए के ऊपर कोई नुक्ता नहीं होता। बच्चों से तोए से शुरू होने वाली अशिया के नाम कहलवाएं और हर्फ की शिनाख्त करवाएं। ज़ोए, ज़ोए ज़रीफ। ज़ोए अंग्रेजी हर्फ Z की आवाज देता है। ज़ोए के ऊपर एक नुक्ता होता है। बच्चों को छोटे छोटे मिट्टी के ज़रूफ के बारे में बताएं।
एन एन उकाब एन अंग्रेजी हरूफ ए और यू की आवाज देता है। एन के ऊपर कोई नुक्ता नहीं होता। एन से शुरू होने वाले अल्फाज ईद, अली और उमर भी हैं। गैन गैन गुब्बारा गैन अंग्रेजी के हरूफ जी एच की आवाज देता है। गैन के ऊपर एक नुक्ता होता है। बच्चों को एन और गैन के हरूफ से शुरू होने वाले अल्फाज की कहानी सुनाएं। फे से फवारा, फे अंग्रेजी हर्फ एफ की आवाज देता है। फे के ऊपर एक नुक्ता होता है और फे का सर गोल होता है। काफ काफ से कालीन, काफ अंग्रेजी हर्फ क्यू की आवाज देता है। क्यू गोल टोकरी की तरह होता है। इसका सर भी गोल होता है। काफ के ऊपर दो नुक्ते होते हैं। काफ काफ से कुर्सी, काफ अंग्रेजी हर्फ के की आवाज देता है। बच्चों को हर्फ काफ और काफ की आवाज में फर्क बताइए और काफ से शुरू होने वाले मजीद अल्फाज बताइए। गाफ गाफ से गधा, गाफ अंग्रेजी हर्फ जी की आवाज देता है। बच्चों को हर्फ काफ और गाफ में फर्क समझाइए। गाफ से शुरू होने वाली कोई सी तीन अशिया के नाम बताइए। लाम लाम से लट्टू, लाम
انگریزی حرف ایل کی آواز دیتا ہے۔ لام سے لڈو، لوٹا، لہسن اور لال ہوتا ہے۔ لام سے شروع ہونے والے 2 مزید الفاظ بتائیے۔ میم، میم سے مچھلی۔ میم انگریزی حرف ایم کی آواز دیتا ہے۔ بچوں کو حرف میم کی شناخت کروائیے اور میم سے شروع ہونے والے الفاظ محمد، مدینہ، مکہ اور مسلمان کے بارے میں بتائیے۔ نون، نون سے ناک۔ نون سے نلکا۔ نون سے ناریل۔ نون انگریزی حرف این کی آواز دیتا ہے۔ مقصد نون کی پہچان کروانا اور لفظوں کی ادائیگی سے نون کی آواز واضح کرنا۔ ذخیرہ الفاظ نماز، نان، ناگ، نانا، نیند۔ سرگرمی نون سے نیلا رنگ علی کو بہت پسند ہے۔ آپ کو کون سا رنگ پسند ہے؟ لام سے لال یا پے سے پیلا؟ واو، واو سے ورڈ۔ واو انگریزی حروف وی اور ڈبلیو کی آواز دیتا ہے۔ واو کی شکل دال جیسی ہوتی ہے لیکن اس کا سر گول ہوتا ہے۔ بچوں کو واو سے شروع ہونے والے مزید الفاظ کے بارے میں بتائیے۔ ہے، ہے سے ہاتھی۔ ہے انگریزی حرف ایچ کی آواز دیتا ہے۔ ہے کی شکل کپڑوں کی گٹھڑی جیسی ہوتی ہے۔ ہے سے ہونٹ، ہادیہ اور ہاکی جیسے الفاظ بنتے ہیں۔ یہ سے یکا۔ چھوٹی یہ اور بڑی یہ انگریزی حروف یو اور وائی کی آواز دیتے ہیں۔ یہ حروف عام طور پر لفظوں کے درمیان یا آخر میں آتے ہیں۔